السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ تو آج یہ آپ کو دکھا رہا ہوں، کوہاٹ میں ہوں میں اس ٹائم، اور یہ چشمہ آ رہا ہے، چشمے کا پانی ہے۔ چلو جا کے دیکھتے ہیں یہ چشمہ کہاں سے نکل رہا ہے۔ بہت صاف پانی ہے، دیکھیں چشمے کا۔ یہ کوہاٹ میں اس ٹائم ایک فیکٹری میں کام کرنے آیا تھا، تو ان کی فیکٹری میں سے یہ چشمہ گزرتا ہے۔ ساتھ ساتھ چشمہ آ رہا ہے۔ یہ بکرے بھی آ رہے کوہاٹ کے، بیڑے۔ ساتھ ساتھ چشمہ آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہاں پر لوگ گاڑیاں بھی دھوتے ہیں اس سے، ماشاء اللہ۔ یہ چشمہ اندر سے آ رہا ہے۔ یہ پہاڑ ہے، اس میں سے یہ چشمہ نکل رہا ہے۔ یہ دیکھیں کتنا صاف پانی ہے، اس میں چھوٹی چھوٹی مچھلیاں بھی ہیں۔ یہ پہاڑ ہے، اس میں سے یہ چشمہ نکل رہا ہے۔ یہ دیکھیں چھوٹی چھوٹی مچھلیاں بھی ہیں اس میں، بڑی مچھلی بھی ہے۔ یہ دیکھیں مچھلیاں، یہ دیکھیں مچھلیاں، یہ ایک بڑی مچھلی۔ دیکھیں صاف پانی کتنا، یہ ایک مچھلی چھپ گئی۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھ پانی، دیکھیں کتنا صاف پانی ہے، چشمے کا پانی ہے۔ دیکھیں یہاں سے یہ پانی نکل رہا ہے۔ یہ پہاڑ ہے ادھر، اس میں سے یہ چشمے کا پانی نکل رہا ہے۔ یہ درخت بھی لگا ہوا اس میں۔ یہ دیکھیں یہ پہاڑ ہے، اس کے نیچے سے یہ پانی نکل رہا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں سے یہ پانی آ رہا ہے۔ کتنا صاف پانی ہے، اس میں مچھلیاں بھی ہیں چھوٹی چھوٹی۔ یہ چشمے کا پانی آ گیا۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو لائک کرے گا، شیئر بھی کرے گا، اور سبسکرائب بھی کر دیے گا، تاکہ اس طرح کی آنے والی مزید ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔